بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل سٹائل ود می. تو کیسے ہیں آپ ویورس؟ امید ہے آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے. میری دعا ہے آپ لوگ ہمیشہ خوش رہیں, ہنسے مسکراتے رہیں. تو مائی ڈیئر سبسکرائبرس, آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں شیف ڈریسز بٹنس کے ساتھ. تو آج کی ویڈیو میں آپ بٹن شیف ڈریسز دیکھیں گے ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائلس میں, ڈفرینٹ کلرس میں. سائڈ سے اوپن ہیں, کچھ سینٹر سے اوپن ہیں, لیکن تمام پر بٹنس کی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے. تو ویورس, آفس ورکنگ وومنس کے لیے, گرلس کے لیے بہت ہی پرفیکٹ ڈیزائن ہیں شیپ ڈریسز کے, بہت پرفیکٹ اسٹائل ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئیں گے اور آپ لوگ ویڈیو کو لائک کریں گے. تو ویورس, یہ ہمارا چینل نیو ہے اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ہمیں اپریشیٹ کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ہمیں گائڈ کریں, اپنی سجیشنس دیں, تاکہ ہم ایسی ہی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں جو آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. تو ویورز, اس کے لیے آپ لوگوں کی سجیشنس کی ضرورت ہے, آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے. آپ لوگ ہمیں اسی طرح سے بتاتے رہیے. اور آج کی ویڈیو میں بٹنس کے ساتھ بہت پیارے ڈیزائن ہیں, اگر آپ لوگ چاہیں تو اسٹچ بھی کروا سکتے ہیں اپنے ٹیلر سے. ویورز, بہت ہی پیارے اسٹائل ہیں, کلرز بہت زبردست ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت اٹریکٹیو بھی ہیں. آفس ورکنگ وومنس کے لیے بہت پرفیکٹ ڈیزائن ہیں, سمپل بھی ہیں اور ساتھ ساتھ اسٹائلش بھی ہیں. اور ویورز, اگر دیکھیں تو آپ بہت کمفرٹیبل بھی ہیں. ان کا فیبرک آپ دیکھیں, فیبرک بہت ہی کمفرٹیبل اور فائن ہے, اور پلین فیبرک پہ بنے ہوئے ہیں تمام ہی ڈریسز. تو انہیں, یہ اس ٹائپ کے ڈریسز ہیں کہ آپ انہیں گرلس بھی پہن سکتی ہیں اور وومنس بھی پہن سکتی ہیں. تو آپ لوگوں کو بھی اگر اوپن اسٹائل میں ڈریسز پسند ہیں تو آپ لوگ ہماری اس ویڈیو سے 30+ آئیڈیاز لے سکتے ہیں. 30+ ڈیزائن ہیں, ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائل ہیں. 30+ ڈیزائن دیکھنے کے لیے آپ ہماری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ سکتی ہیں. اس میں بہت ہی پیارے اور سٹائلش ڈیزائن ہیں. ویورز, یہ دیکھیں وائٹ پر کاپر بٹنز بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں. تو آپ لوگ کنٹراسٹنگ میں بھی بٹنز لگا سکتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو کنٹراسٹنگ میں آئیڈیاز چاہیے تو آپ کو کنٹراسٹنگ میں آئیڈیاز دے سکتے ہیں. ویورز, یہ دیکھیں کوٹ کالر اسٹائل میں اور ڈبل سائڈ پہ بٹن لگے ہوئے ہیں ڈبل اسٹائل میں. تو اگر آپ لوگوں کو ڈبل اسٹائل کی آئیڈیاز چاہیے تو آپ ڈبل اسٹائل بھی لگا سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, اپنا خیال رکھیے گا. شور کے لیے معذرت.